सलाम कीजिए। गुड मॉर्निंग हो रही है, एक दूसरे की सलामती चाहिए। जो आपके पास बैठे हैं, खुदा उनकी शुक्र। खूबसूरत बातें आज खुदा के कलाम में से करने को हूं। मेरे साथ खुदा के कलाम में से निकालिए 2 कुरिन्थियों 4 बाब उसकी 6 और 7वीं आयत। 2 कुरिन्थियों 4 बाब उसकी 6 और 7वीं आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, इसलिए कि खुदा ही है जिसने फरमाया कि तरीकी में से नूर चमका और वही हमारे दिलों में चमका, ताकि खुदा के जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरे से जलवागर हो। लेकिन हमारे पास ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में रखा है, ताकि यह हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। हम हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, हैरान तो होते हैं मगर नाउम्मीद नहीं होते, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। हम हर वक्त अपने बदन में यीशु की मौत लिए फिरते हैं, ताकि यीशु मसीह की जिंदगी भी हमारे बदन में जाहिर हो। क्योंकि हम जीते भी यीशु की खातर हमेशा मौत के हवाले किए जाते हैं, ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे फानी जिस्म में जाहिर हो। बस मौत तो हमें असर करती है और जिंदगी तुम में। और चूंकि हम में वही ईमान की रूह है जिसकी बाबत लिखा है कि मैं ईमान लाया और इसीलिए बोला, बस हम भी ईमान लाए और इसीलिए बोलते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने खुदा यीशु मसीह को जलाया वो हमको भी यीशु के साथ शामिल जानकर जलाएगा, तुम्हारे साथ अपने सामने हाजिर करेगा। इसलिए सब चीजें तुम्हारे वास्ते हैं, ताकि बहुत सारे लोगों के शौक से फजल ज्यादा होकर खुदा के जलाल के लिए शुक्रगुजारी भी बढ़ाओ। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। बात बोले आमीन। शुक्र सब बैठ जाए। आइए खुदा के कलाम के लिए खुदा बाप बेटे रूह के लिए हम जोरदार ताली बजाएंगे। बिल्कुल सी बातें आज खुदा के कलाम में से करने को हूं। मेरा जो आज का सब्जेक्ट है मिट्टी के बर्तनों में खजाना, तो ये मेरा सब्जेक्ट है आज का। और 2 कुरिन्थियों 4 बाब उसकी 7वीं आयत के अंदर ये लिखा हुआ है, लेकिन हमारे पास ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में रखा है, ताकि यह हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। तो ये बहुत खूबसूरत तालीम आज खुदा के कलाम में से देने जा रहा हूं। तो मिट्टी के बर्तनों में खजाना, ये खजाना रखने का मशरकी तरीका था। और पुराने अहदनामा के अंदर लोग जो थे, खजाना जब रखा जाता था तो मिट्टी के बर्तनों के अंदर रखकर जमीन में दफन किया जाता था। तो ये लोगों के सीक्रेट होते थे कि किस जगह पर वो खजाने छुपाते थे, और मिट्टी के बर्तनों के अंदर खजाना छुपाया जाता था। यानी कि किसी के पास दौलत है तो वो मिट्टी का बर्तन लेकर उसमें अपनी दौलत रखेगा और फिर किसी जगह पर छुपा देगा। फिर तो पत्थरों के अंदर, दरियाओं के अंदर, समुद्रों के अंदर, कोई ऐसे ऐसे रास्ते जहां पर खुश्क जगह मिलती है वहां पर भी लोग जो है वो दबा देते हैं। उस दौर के अंदर दबाते थे। आज तो नहीं, आज तो बैंक इसकी शक्ल अख्तियार कर गए हैं। फिर और तरीके आपको नजर आएंगे, एडवांस तरीके हैं। और फिर थम्स लगाए जाते हैं। फिर आजकल तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के जरिए से बैंक के अंदर जब अपनी दौलत रखी जाती है, पैसे रखे जाते हैं, कोई सेफ घर में बनाई जाती है, तो फिर वो आईज के जरिए से, आंखों के जो प्रिंट्स होते हैं उनके जरिए से उन कैबिनेट्स को खोला जाता है, वरना कोई और बंदा खोल नहीं सकता। क्योंकि दुनिया के अंदर कहा जाता है ये अंगूठे के अंदर जो ये चीजें होती हैं और फिर हमारे प्रिंट होते हैं, आंखों के जो होते हैं प्रिंट्स, ये किसी के साथ दुनिया के अंदर डीएनए के साथ मैच नहीं किसी दूसरे के साथ कर सकते, इसलिए वही बंदा यूज कर सकता है। तो आज तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी दौर के अंदर जब खजाना छुपाया जाता तो मिट्टी का बर्तन लिया जाता था कुम्हार से, तो बड़ा भी हो सकता है छोटा भी, उसके अंदर अपनी दौलत को रखता शख्स और फिर उसे छुपा देता था।
تو آج بھی آپ دیکھیں کہ پرانے دور کی جب چیزیں ملتی ہیں تو وہ پھر ایسے پرانے دور کے پیسے جو ہے وہ ملتے ہیں جو سرچ کرتے ہیں. تو یہ مشرقی دور کے اندر بنی اسرائیل کے دور کے اندر بھی جب خزانہ رکھا جاتا تھا یا پراپرٹی کے کاغذ رکھے جاتے تھے تو ان کو بھی مٹی کے برتنوں میں رکھ کر اس زمین کے نیچے دفنا دیا جاتا تھا, یعنی دبا دیا جاتا تھا. تو یہ ملکیت ہوتی کسی بھی وقت بندہ کھول کے چیک کر سکتا تھا یہ ملکیت کس شخص کی ہے. تو آگے جا کے میں اس کے تعلق سے ڈیٹیل آپ کو تعلیم بتاؤں گا. تو ابھی جو باتیں میں خدا کے کلام میں سے کرنی تھی, لاسٹ سنڈے کی تھوڑی سی باتیں, بہت ہی خوبصورت میسج تھا کہ خدا جو ہے خدا نے ہمارے گناہوں کو, یعنی ہماری پرانی انسانیت کو, جو آدم کے گناہ ہمارے اندر ٹرانسفر ہوتے تھے, اسے ختم کیا ہے, جڑ سے ختم کیا ہے خدا نے. اور وہ اپنے بیٹے کے ذریعے سے جب اس کا بیٹا دنیا کے اندر آیا تو ایمان کی حالت میں جب ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں تو ہمارے مرثی گناہ ماں باپ کے ذریعے سے, کیونکہ داؤد سے گناہ ہو گیا تو داؤد پچھتاتا روتا ہے, آنسو بہاتا ہے کہ مجھ سے گناہ کیوں ہوا, حالانکہ بڑا وفادار تھا, جانبدار تھا, خدا کے ساتھ چلنے والا. تو جب اس نے خدا سے پوچھا خداوندہ مجھ سے گناہ کیسے سرزد ہو گیا, تو پھر خدا نے اس پر بھید کھولا. تو اس نے پھر, کیونکہ خدا جانتا ہے آلریڈی, خدا نے ازل سے اپنے لوگوں کو بنایا ہے, کیونکہ وہ پوٹر ہے, بناتا ہے, کریٹر ہے, انسانوں کو بناتا ہے, ہیملی پوٹر ہے, اور اپنے گھر کے اندر برتن بناتا ہے. جس طرح ایک برتن بنانے والا شخص, ایک برتن بنانے والا جو کمہار ہوتا ہے, وہ اپنے گھر کے اندر مٹی لیتا ہے اور اپنی مٹی کو شیپ دیتا ہے, برتن بناتا ہے. دو طرح کے برتن ہیں, عزت کا برتن, بےزتی کا برتن. لہذا خدا جو ہے, خدا بھی آسمانوں میں دو طرح کے لوگ بناتا ہے دنیا کے اندر بھیجتا ہے, ایک بےزتی کا برتن, ایک عزت کا برتن. عزت کا برتن وہ ہوتا ہے, سنیے, عزت کا برتن وہ ہوتا ہے جو خدا کی حضوری میں خدا کے نام کو جلال دیتا ہے, ورشپ کرتا, پرستش کرتا, خدا کے نام کو مبارک کرتا ہے, خداوند کی حمد کرتا ہوا. بلیور, یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والا, روح سے معمور ہونے والا شخص, وہ جو ہے ازل سے خداوند کے پلان کے اندر خدا نے اسے بھیجا ہی دنیا کے اندر اس لیے ہے کہ وہ خداوند کی پرستش کرے. مگر ایک ڈس آنر, اگر کوئی بےزتی کا برتن خدا نے بنایا ہے, دنیا میں بھیجا ہے, تو اس کے ذریعے سے بھی اپنا نام خدا کرتا ہے, اپنے آپ کو مشہور دنیا کے اندر کرتا ہے. جیسے فرعون جیسے لوگ سخت ہو گئے تو خدا نے ان کو کیونکہ ازل سے چنا ہی اس لیے تھا. جیسے اسعود جیسے لوگ, خدا نے ان کو دنیا کے اندر بھیجا ہی اس لیے تاکہ ان کے ذریعے سے اپنے نام کو مشہور کرے. لہذا کیونکہ وہ سخت ہوتے ہیں, خدا کے مقابلے میں کھڑے ہو جاتے ہیں, تو پھر خدا معجزات کرتا, خدا عجیب قدرت اپنی ظاہر کرتا ہے, وہ اپنے آپ کو خدا بناتا ہے کہ میں دنیا کے اندر آئیے اس خدا کی ضرورت پائی جائے. اس لیے دھیان کیجیے, انسان دنیا میں رہتے ہوئے بے جا سوال خدا کی ذات پر اٹھا دیتا ہے. دنیا داری کے لوگ تو جو بےزتی کے برتن ہیں وہ تو اٹھائیں گے ہی, مگر آج بلیور ایماندار, شیطان کی فورسز اسے مجبور کرتی ہیں کہ وہ خدا کے خلاف اوپر بولے. حالانکہ ایوب کی بیوی اس سے کہنے لگی کہ جا, جس خدا نے تجھے دکھ میں ڈالا ہے, اس پرابلمس کے اندر ڈال رکھا ہے, جا اس کا انکار کر دے, اس کے خلاف بول. اس نے کہا تو نادان عورتیں جیسی باتیں کرتی ہے, کیا ہم خدا سے سکھ پائیں, دکھ نہ پائیں؟ تو وہ تو ایمان کی حالت میں اس نے جواب دے دیا. مگر آج دنیا کے اندر لوگ بے جا سوال اٹھاتے ہیں خدا کی ذات پر کہ خدا نے ہمیں بنایا ہے کیوں ہے. اگر کوئی بیمار ہے تو وہ کہتا ہے خدا نے مجھے اسی لیے بنایا. بنی اسرائیل کے لوگ سے یہ غلطی ہوئی, وہ یہ کہتے تھے, اعلان کرتے, شور کرتے, خدا کی ذات پر بولتے, حالانکہ عزت کے برتن کے لیے بنائے گئے تھے, لیکن کیونکہ بگڑ گئے تو پھر لکھا ہے کہ بے شک بچ جائیں گے. مگر انہوں نے پھر ذلت اٹھائی, وہاں پر بیابانوں کے اندر دکھ پایا, پرابلمس کے اندر اپنی غلطیوں کی وجہ سے, اپنی حد درمیوں کی وجہ سے, سختی کی وجہ سے وہ دکھوں کے اندر, پرابلمس کے اندر رہے. سانپوں نے ان کو کاٹا اور موت کا شکار, دشمن نے ان کو گھیرا, مارا, کیونکہ انہوں نے خدا کے نام کے خلاف کفر بولا. اور آج بھی دنیا کے اندر بے شمار لوگ جو ہیں
خدا کو کہتی ہے خداوند تو نے ہمیں کیا بنایا، کیسا بنا ڈالا، اور پھر خدا کی ذات پر کہتے ہیں خداوند تو نے ہمیں کیا بنا ڈالا، تو نے میرا رنگ کالا کیا، گورا کیا، یا کچھ اس طرح کے میرا قد چھوٹا ہے، میرا قد لمبا ہے، یا میں بیمار رہتا ہوں، یا میں بے شمار دنیا کے اندر سوالات ہیں. لوگ کیا کرتے ہیں خدا کی ذات پر اٹھاتے ہیں، روکتے ہیں، کراتے ہیں، خدا کے خلاف بولتے ہیں. لہذا خدا پھر خدا نے یرمیا سے کہا جا کمہار کے گھر جا، میں تجھ سے کلام کرتا ہوں. پھر قوم بنی اسرائیل سے کلام کر. اور آج بھی دنیا کے اندر خدا اپنے خوابوں کے ذریعے سے کلام کرتا ہے. جب یرمیا وہاں پر جاتا ہے کمہار کے گھر تو لکھا ہے وہ دیکھتا ہے کہ ایک کمہار اس نے مٹی لی اور برتن بنا رہا ہے، 2 طرح کے برتن، عزت اور برتن کے برتن، عزت اور بیزتی کے برتن. لہذا پھر اس سے خدا نے کلام کیا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ بے جا سوال ہے. تو پھر خدا یہ بھی کہتا ہے کیا مٹی کمہار سے کہہ سکتی تو نے مجھے کیوں ایسا بنایا؟ اسی طرح انسان جسے خدا نے بنایا ہے، ہاتھوں سے بنایا، مٹی سے بنایا، گھر کا بنایا، اور اگر وہ خدا کے سامنے اپنے سوالات رکھے یا تو نے مجھے کیوں ایسا بنایا، مٹی کہہ نہیں سکتی کہ خداوند تو نے مجھے کیوں ایسا بنایا. اور اگر کوئی ایسا خدا کی ذات پر سوال اٹھاتا ہے پھر وہ ہلاک ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، خدا اسے مارے گا، خدا کا غصہ اس پر بھڑکے گا، عدالت اس پر ہوگی، وہ ہلاک ہوگا، برباد ہو جائے گا. لہذا اگر کوئی ایسی خطا کرتا ہے تو معافی مانگے خدا سے، کیونکہ خدا اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے اور خدا اپنے لوگوں کو اچھا برتن بناتا ہے. اس نے لکھا ازل سے پلان رکھا ہوا ہے، جب بنائے عالم سے بیشتر سے لکھا ہے جب انسانوں کو بنانے لگا تو خدا نے انسان کو جانتا ہے کہ میں نے اسے کیوں بنایا ہے، کس مقصد کے لیے بنایا ہے. ہر انسان جو بنایا گیا ہے مقصد کے لیے بنایا گیا، بے مقصد خدا نے کسی چیز کو دنیا کے اندر نہیں بنایا. یاد رکھیے اس لیے خدا نے اگر مجھے اور آپ کو بنایا تو بیشتر سے، کیونکہ خداوند کے کلام میں افسیوں پہلا باب اس کی 4 اور 5 آیت کے اندر لکھا ہے چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے، بنائے عالم یعنی جب عالم بھی نہیں بنے تھے، لکھا اس سے بھی بیشتر اس نے ہمیں چن لیا تاکہ اس کے نزدیک محبت میں پاک بے عیب ہو. اور لکھا اس نے اپنی مرضی کے نیک ارادے کے موافق ہمیں اپنے لیے بیشتر سے مقرر کیا کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کے لاپالک بیٹے ٹھہرے. آمین آمین. لاپالک بیٹے ٹھہرے یعنی بیٹے ہو خدا کے. آئیے خدا کے جلال میں ہوتے کرتے ہیں بھائی، یہ تو بڑی آنر کی بات ہے. آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہوں، یہ خدا کی کیا ہے عزت کی بات، انسانوں کے لیے عزت کی بات. خدا نے اپنے بچوں کو کثرت سے بڑھ دیا، اپنے بچے ہی بنا لیا ہے انسان کو. حالانکہ بہت ساری قومیں جو ہیں، دنیا کی کوئی قوم اپنے مبعوث کو اپنا باپ نہیں کہتے، مگر واحد مسیح پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں وہ خدا کو اپنا باپ کہتے ہیں. آئیے خدا کی جلال کے لیے ہلیلویا. یہ بہت بڑے کی بات ہے. اگر غیر قوموں کو یہ بھید پتہ چل جائے تو ابھی جو میں باتیں بتانے لگا ہوں بہت خوبصورت باتیں ہیں، سن لیجیے خدا کے کلام میں سے. دوبارہ نمبر میں لکھا ہے، سنیے خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ مٹی کے برتنوں میں خزانہ. پالوس رسول جو تھا، سنیے پالوس رسول کلام کے بھیدوں کو جان گیا، اس بھید کو جان گیا کہ خدا نے ازل سے اپنے پلان کے اندر ہمیں رکھا ہوا ہے. یہ پالوس رسول پر بھید کھل گیا اور اس نے کہا کہ مٹی کے برتنوں میں خزانہ خدا نے رکھا ہوا ہے، اور مٹی کے برتنوں کے اندر خزانہ رکھا ہوا ہے. یہ خدا کے پلان ہے ازل سے، کیونکہ وہ جان گیا کہ میں ازل سے خدا کے پلان کے اندر ہوں، اور اگر میں بنایا گیا ہوں مٹی کا تو خدا نے ازل سے مجھے بنایا ہوا، میرے اندر خزانے رکھے ہوئے ہیں. تو آج اس کے پہلو سے ہم سیکھیں گے. تو کیونکہ وہ جان گیا کہ خدا نے مجھے ازل سے بنایا، مٹی سے بنایا، اور اس مٹی کے اندر خزانے رکھے ہوئے ہیں. دنیا کے اندر 2 طرح کے لوگ، ایک تو یسوع مسیح پر ایمان رکھنے والے لوگ، ایماندار بلیور، اور ایک دنیا دار گناہگار لوگ. یہ گناہگار لوگوں کی میں بات نہیں کرنے جا رہا، میں ایماندار بلیور لوگوں کی بات کرنے جا رہا ہوں. خدا کہتا ہے، خدا نے کہا کہ مٹی کے برتنوں کے اندر خزانہ خدا نے رکھ چھوڑا ہے. اور یہ مٹی کے برتن کون ہے؟ میں اور آپ. جب میں مٹی کا برتن کہوں، یہ آپ نے اپنے اوپر لینا ہے، اپنی باڈی کو لینا ہے، کیونکہ یہ
बर्तन है। ये मट्टी का बर्तन, जब मैं कहूं कि मट्टी का बर्तन तो आपने अपनी बॉडी का तसव्वुर करना है कि मेरी बॉडी है मट्टी का बर्तन, क्योंकि हम मट्टी से बनाए गए। खुदा ने हमें बर्तन बनाया है, विश्व ऑनर का बर्तन। लिहाजा इस बर्तन के अंदर खुदा ने लिखा खजाने रखे हुए हैं। हालेलुया। ये खजानों से मबूर बदन है, ये मट्टी का बर्तन, इसके अंदर खुदा ने अज़ल से खजाने रख रखे हैं, रख छोड़े हैं, और खुदा की जात का पूरा इल्म खुदा ने रखा हुआ है। कलाम जो जिंदगी बख्शता है, कलाम जो हमारी दिल की तख्तों पर लिखा हुआ है, ये मट्टी के खजाने रखे हुए हैं खुदा ने। और खुदा की जात के खजाने इन पत्थरों के अंदर, मट्टी के पत्थरों के अंदर खुदा ने रखे हुए हैं। खुदावंत के कलाम के अंदर लिखा है, अगर बाइबल के अंदर आप पढ़ें खुदावंत के कलाम के अंदर, तो आपको मत्ती 13 बाब उसकी 45 आयत के अंदर एक पैरवल मिलेगी, एक तफसील खुदा के कलाम में। खुदावंत के कलाम के अंदर लिखा है, एक सुदागर था, लिखा उसके पास मोती थे, कीमती मोती। लिखा वो मोतियों की तलाश में निकला, सुनिए, और लिखा जब मोतियों की तलाश में निकला तो लिखा उसे एक बेशकीमती मोती मिल गया। उसने उन मोतियों को, कीमती मोतियों को बेच डाला, और लिखा जाकर उस बेशकीमत मोती को ले लिया, एक मोती को ले लिया, बाकी उसने सारे मोतियों को क्या किया, हालांकि वो भी कीमती मोती थे, लेकिन जो बेशकीमत नायाब मोती था उसने उन पुराने मोतियों को बेच डाला और उस मोती को खरीद लिया। और ये आसमान की बादशाह के पेट के तरफ से निकला है, और वो कीमती मोती खुदा का बेटा यीशु मसीह है। हालेलुया, हालेलुया। वो खुदा का बेटा इस मट्टी के बर्तन के अंदर है, वो कीमती मोती है। और अगर वो हमारे अंदर आ जाए तो भाई वो कायनात की हर चीज है मेरी और आपकी। ये खजाने इस मट्टी के पत्थरों के अंदर खुदा ने रख छोड़े हैं। भाई ये भेद है। मसीह अगर मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर आ गया तो फिर हर चीज आपकी है, क्योंकि लिखा है खुदा के बारे में, लिखा है खुदा जो है, खुदा ने अपना बेटा दुनिया के अंदर दे दिया। तो आप देखिए कि दुनिया के अंदर खुदा ने अपना बेटा ही जब दे दिया है। भाई क्यों जा रहे आप? तो खुदावंत के कलाम के अंदर कि ये उस सुदागर ने भेद को पाया, और लिखा अपने उस कीमती मोती को क्या किया, उसने बाकी मोती बेच डाले और उस कीमती नायाब मोती को अपनी जिंदगी में ले लिया। और वो कीमती मोती लिखा आसमान की बादशाह के अंदर वो यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और पुराने जो है मोती, ये पुराना अहदनामा, लिखा उसने इसको बेच डाला। और पुराने अहदनामा के बारे में लिखा है कि मूसा पर जब मूसा ने लिखा कि शरीयत को लिया तो लिखा पहाड़ के ऊपर चढ़ा गया। खुदा ने कहा आजा पहाड़ के ऊपर, और अपने 10 हुक्म वहां पर उसे दिए। लिखा जब खुदा कलाम करता था उससे, खुदा की जात ने उससे कलाम किया, तो जब वो 10 हुक्म लेकर आ रहा था तो लिखा उसके चेहरे पर नूर आ गया। लिखा लोग उसके चेहरे का जलाल ना दे सके, यानी वो जलाली सूरत बन गया उसका चेहरा। तो उसने बुर्का पहन लिया, क्योंकि लिखा बाइबल के अंदर उसका जलाल कम होता चला जा रहा था, उन्हें बुर्का ही पहनना था। लिखा बुर्के के नीचे से जलाल कम हो रहा था। तो लिखा मूसा ने कहा कि मेरा जलाल उसी तरह है। लोग कहें कि वाकई भाई हुक्मों को लेकर आ रहा है, शरीयत को लेकर आ रहा है। तो लिखा उसने, लिखा बाइबल के लिखा उसका जलाल कम होता जाता था, मगर जो नए नामा का जलाल बाइबल के अंदर लिखा है वो क्राइस्ट है। लिखा वो कम नहीं होता मगर रोज रोज बढ़ता चला जाता है। हालेलुया, हालेलुया। ये खुदा उनके जलाल की जरूरत है। ये नए नामा का जो जलाल है, पुराने नामा का जलाल लिखा मूसा की मार्फत आया, मगर वो कम होता चला जाता था। इसलिए अगर बाइबल लिखा कोई शरीयत पर अमल करे, और आज के दौर पे माफिक अगर कोई शरीयत पर अमल करता है तो उसकी अदालत, उसका इंसाफ भी शरीयत के मुताबिक होगा। याद रखिए, क्योंकि आज का जो फजल है, जलाल है, वो क्राइस्ट की वजह से है। वो फजल उसने कर दिया है, वो जलाली खुदा यहां पर मौजूद है, उसका बेटा मौजूद है। और तलीमी तौर पर यह तलीम जो नए नामा की है,
کرائسٹ کو ہم نے لینا ہے. اور اگر کوئی پرانے اہلنامہ کا جلا لینا چاہتا ہے یا اس کی 10 حکموں پر عمل کرتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے اس کا انصاف بھی کیا ہوگا؟ پرانے اہلنامہ کے مطابق ہوگا. اور یاد رکھیے شریعت لکھا ہے شریعت اچھی تو ہے, شریعت کی وجہ سے گناہ کی پہچان ہوتی ہے, مگر شریعت نجات ہی نہیں دے سکتی, شریعت زندگی نہیں دے سکتی. اور اگر کوئی شریعت پر عمل کرنا چاہے, شریعت پر عمل ہو نہیں سکتا تھا, شریعت پر عمل ہی نہیں ہو سکتا تھا, کوئی کر ہی نہیں سکتا تھا. اس لیے موسیٰ جب آیا تو اس نے پتھروں کو توڑا کہ یہ قوم پر عیب ہو جاتی, کیونکہ عمل نہیں ہو سکتا تھا. اس لیے لکھا شریعت کے مطابق کوئی راستہ دنیا کے اندر پھیل نہیں سکتا تھا. اس لیے لکھا ہے کہ خدا کا جلال, خدا کا بیٹا ہی دنیا کے اندر آ گیا. اس لیے پرانی تعلیم, پرانے اس نے موتیوں کو کیا کیا, اس سوداگر نے بیچ ڈالا, پرانی تعلیم کو اس نے دور کی, اور جو صحیح تعلیم فضل کی تعلیم ہے, کرائسٹ جو ہے, خدا کا بیٹا جو ہے, اس نے کیا کیا, اسے لے لیا اپنی زندگی کے اندر. اور پھر یہ مٹی کے خزانوں کے اندر, مٹی کے برتنوں کے اندر یہ خزانہ رکھا گیا ہے, خدا نے رکھ چھوڑا ہے. یہ ازل سے خداوند کے پلان کے اندر ہے کہ یہ خزانہ میں اس برتنوں کے اندر رکھوں گا. اور ہمارے بدروں کے اندر مسیح جب ہے تو اس کا مطلب خدا کا کلام جو ہے, مسیح جو ہے, اس میں جب وہ ہے تو ہمارا بدن ان مٹی کے برتن کے اندر خزانے معمول ہے, خزانے بھرے ہوئے ہیں. لہذا ہمیں خداوند کی ورشپ کرنی, خداوند کی کوشش کرنی اور خداوند کے نام کو جلال دینا ہے. اس لیے تو لکھا ہے کہ شریعت پر کوئی عمل نہیں کر سکتا تھا, لہذا لکھا وہ جلال کم ہوتا چلا جاتا تھا. اور اگر آج بھی کوئی شریعت پر عمل کرنا چاہتا ہے تو لوگ کرنا چاہتے ہیں, پرانی رسمیں کرتے ہیں, تو بھائی ان کا انصاف, ان کی ججمنٹ, ان کی عدالت لکھا ہے شریعت کے مطابق ہوگی. لہذا فضل کے دور کے اندر آئیے, مسیح کو اپنے اندر لیجیے اور اس کے وسیلہ سے ہم پر فضل ہوا, لکھا مفت فضل ہوا. ہماری سزاؤں کو, ہمارے دکھوں کو اس نے جڑ دیا. اور لکھا اب قربانیوں کی ضرورت نہیں رہی, کیونکہ وہ قربانیاں مسیح کے اندر پوری ہو چکی ہیں. اس دور کے اندر 5 سیکریفائس گزاری جاتی تھی, 5 قربانیاں, مگر وہ کرائسٹ کے اندر, مسیح کے اندر پوری ہو چکی ہے. اس لیے آج کرائسٹ بے شبہ قیمتی موتی میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہے, ہمارے اس مٹی کے برتنوں کے اندر رکھ کر چھوڑا ہے, خدا نے رکھا ہوا ہے. اس لیے ہم اس پر ایمان لائیں اور قدرت کے ساتھ وہ ہماری زندگیوں کے اندر کام کرتا ہے اور اپنے جلال کو ہم پر ظاہر کرتا ہے. لہذا یہ مٹی کے برتنوں کے اندر خدا کا جلال ہماری زندگی سے نظر آئے, کیونکہ وہ جلالی ہے اور ہمیں بھی جلال بخشا ہے. لہذا بائبل کے اندر, خدا کے کلام کے اندر اگر دیکھیں تو چھوٹی سی سٹوری آپ کو سمجھانے کے لیے بتاؤں گا. بائبل کی سٹوری ہے, جدون کے تعلق سے لکھا ہے. لکھا جدون ایک سورما تھا, خدا کا سورما. اور لکھا کہ اس نے کیا کیا, لکھا جب وہ دشمن کے ساتھ جنگ لڑنے گیا تو اس نے لکھا کہ ایک مشل لی, ایک مٹکا لیا مٹی کا, جنہیں پانی پر لیا, کڑا نہیں جن کہیں گے, کڑا, اس نے کڑا لیا اور اس نے ایک مشل پکڑی اور ایک تلوار تھی اس کے بعد, یہ 3 چیزیں, اور 3000 لوگ تھے اس کے, لیکن دشمن جو تھا وہ تعداد کے اندر تھا. لکھا جب جنگ جدون لڑنے کے لیے گیا دشمن کے خلاف تو لکھا ہے کہ اس نے ایک نعرہ لگایا اور ان مشلوں کو جو آگ سے جل رہی تھی مٹکوں کے اندر رکھا ہوا تھا ساری فوج نے, اور جب انہوں نے نعرہ لگایا دشمن کے ساتھ, دشمن آج سامنے تھا, نعرہ لگا کر جب اس نے ہر ایک نعرے کی آواز آئی, سب نے اپنی مشلیں مٹکوں میں سے نکالی تو لکھا مٹکے کیونکہ گرم ہو کر ٹوٹ گئے, ایک دم ایسے آواز آئی ٹوٹنے کی مٹکوں کی جیسے بلاسٹ ہو جاتا ہے, اور ایسے روشنیاں جب باہر نکلی تو دشمن نے کہا کہ کس کا چیز کا دھماکہ ہے, اور روشنی کو دیکھ کر لکھا دشمن وہاں سے بھاگا اور اس نے بہت بڑی فتح حاصل کی. ہاللیلویا. یہ مٹی کا برتن اس نے لیا, بے شک وہ برتن ٹوٹ گیا. اسی طرح ہمارے یہ بدن مٹی کے ہیں, بے شک ٹوٹ جائیں گے, ان کے اندر ہم موت لیے پھر پھرتے ہیں, مگر ان موت کے ان پتھروں کے اندر, مٹی کے پتھروں کے اندر خدا نے زندگی رکھی ہوئی ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. بے شک کی زندگی ان مٹی کے پتھروں کے اندر خدا نے رکھی ہوئی ہے. خدا کا جلال ہے, نور خدا نے رکھا ہوا ہے. لہذا نور ہمارے اندر سے نکلے,
بے شک یہ برتن ٹوٹ جائے، مٹی کے برتن ٹوٹ جائیں گے، فنا ہو جائیں گے، لیکن ہمارے اندر خدا نے اصل سے قیمتی موتی رکھے ہوئے ہیں، روشنی رکھی ہے، خدا کا کلام جو روشنی ہے، لکھا خدا کا کلام جو زندگی بخشتا ہے، نور ہے، روشنی ہے، لہذا یہ روشنی ہمارے اندر سے ظاہر ہو۔ ہاللیلویا۔ لہذا ان مٹی کے پتھروں کے اندر خدا نے خزانے رکھے ہوئے ہیں۔ پھر سنیے، پھر خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے موسیٰ سے کہا ہیکل بنا، اور ٹیبل ہیکل بنائی گئی، ٹیبل کے اندر تمبو نما ہیکل، جو تمبو نما ہیکل بنائی گئی خدا نے ان سے کہا، اور جب تمبو کی ہیکل بنائی تو اس کے اندر، جب تمبو کی ہیکل بنائی تو اس کے اوپر کھلیں ڈالی گئی، تو دور سے ایسے خیمہ نظر آتا تھا کہ جیسے ایسے معمولی سا خیمہ ہے، مٹی ڈلی ہوئی، برائی حال ہے، خیمہ ہے نا، اوپر وہ کھلیں ڈالی ہوئی ہے، تو دور سے دیکھنے سے لوگوں کو یہ پتا چلا معمولی سا خیمہ ہے۔ کون سا خیمہ ہے؟ بالکل معمولی، اور اوپر کھلیں ڈلی ہوئی ہیں، عجیب سی کھلیں، بلیک کلر کی، تو کوئی ایسے کوئی حسن و جمال ہی نہیں اس ہیکل کا نظر آتا تھا، باہر سے بالکل پلین، کچھ بھی نہیں، مگر لکھا اندر سونے کی چیزیں پڑی تھی۔ ہاللیلویا۔ اگر خدا کی ذات، خدا لکھے وہاں اس ہیکل کے اندر رہتا تھا 24 آور، لکھے سونے کا مذبح اندر تھا، اور پھر خدا کے کلام لکھے سونے کے برتن، سونے کی ٹیبل وہاں تھی، خیمہ ایک کا صندوق، لکھے سونے کا گولڈ کا اندر پڑا ہوا تھا، اوپر سے معمولی سا نظر آتا تھا مگر اندر سونے کی چیزیں رکھی تھی۔ اسی طرح خدا نے میری اور آپ کی زندگی کے اندر گولڈ رکھا ہے، سونا رکھا ہوا ہے، خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح قدرت، یہ سونا ہے، عظیم پرانے خزانے میری اور آپ کے ساتھ رکھے ہیں۔ ان مٹی کے برتنوں کے اندر خدا باپ رہتا ہے، خدا بیٹا رہتا ہے، خدا روح قدس رہتا ہے، اس لیے خدا کا کلام رہتا ہے۔ خدا کے کلام کے بارے میں کیا؟ خدا کا کلام سونے چاندی سے بھی زیادہ قیمتی ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ یہ قیمتی خزانے خدا نے اس مٹی کے برتنوں کے اندر رکھے ہیں۔ بے شک یہ پانی ہے، فنا ہو جائیں گے، مٹی کے بنے ہوئے ہیں۔ ایوب بھی کہتا ہے، پولس بھی کہتا ہے، اور پترس بھی کہتا ہے، بے شک ہم پانی جسم کے اندر ہیں، فانی جسم ہے مگر اندر زندگی رکھتے ہیں۔ آمین۔ بے شک ہم دکھ سکتے ہیں، دنیا میں رہتے ہوئے کرائسس کے اندر، مشکلات کے اندر رہتے ہیں، یہ جسم دکھ پاتا ہے مگر اندر خدا کا بیٹا روح قدس اور یسوع مسیح باپ رہتا ہے۔ آمین۔ یہ شخصیتیں رہتی ہیں، لہذا ان برتنوں کے اندر خدا نے قیمتی خزانے رکھے ہیں۔ اور کبھی آپ بائبل کے اندر دیکھیے، خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے، دوسرے گرنتھوں کے اندر اگر آپ ان حوالوں کو پڑھیں تو بے شمار باتیں آپ کو ملیں گی خدا کے کلام میں سے۔ اور خداوند کے کلام کے اندر، خدا کے کلام کے اندر اگر پڑھیں تو آپ گلتیوں کے ساتھ 5ویں باب کے اندر، پھر یسایہ 11واں باب کے اندر دیکھ سکتے ہیں، پھر کلسیوں کے اندر، گلتیوں کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے خزانے رکھے ہوئے ہیں ہمارے ان پتھروں کے اندر، مٹی کے برتنوں کے اندر، لکھا حکمت کا کلام، علمیت کا کلام رکھا ہوا خدا نے، روحوں کی امتیاز کا کلام، پھر معجزات کا کلام، پھر لکھا ہے کہ غیر زبانوں کا کلام، پھر غیر زبانوں کے ترجمے کا کلام، یہ خزانے ہیں جن مٹی کے برتنوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور آپ خدا کے کلام میں سے گلتیوں 5 باب کے اندر آپ پڑھ لیجئے گھر کے اندر، لکھا ہے وہاں پر خدا نے قیمتی فروٹ رکھے ہوئے ہیں۔ آمین۔ لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، پرہیزگاری، ایمانداری، نیکی، اور لکھا ہے مہربانی، یہ خزانے ہیں، یہ فروٹ رکھے ہوئے ہیں خدا نے، یہ خزانے ہیں جو ہمارے پتھروں کے اندر خدا نے رکھے ہوئے۔ یسایہ اگر 11 باب کے اندر آپ دیکھیں تو لکھا ہے خدا نے ان برتنوں کے اندر روح قدس کی معمولی رکھی، اور پھر لکھا ہے کہ روح کے پھل کے روح کی معمولی رکھی ہوئی ہے، حکمت، خرد کی روح، اور لکھا ہے مسیحیت کی روح، قدرت کا روح، معرفت کا روح، شادمانی کا روح، اور لکھا ہے خداوند کے خوف کا روح خدا نے ہمارے ان مٹی کے برتنوں کے اندر رکھا ہوا ہے۔ لہذا خدا کا جلال ہماری زندگی سے ظاہر ہوتا ہے،
दिखते हम मट्टी के हैं, सादा से लोग, मगर अंदर जिंदगियां हमारे अंदर हैं, हमेशा की जिंदगियां हमारे अंदर। आइए खुदा के जलाल के लिए हालेलुया हालेलुया। लिहाजा खुदा के लोग लगते मामूली से हैं, लिखा खुद गरीब से नजर आते हैं, मगर बखेरों को, लिखा कंगालों को अमीर कर देते हैं, क्योंकि अंदर कीमती खजाने रखे हैं। खुदा का बेटा जो बेशकीमती मोती है वो हमारे अंदर रहता है, इस मट्टी के बर्तन के अंदर। खुदा बाप रहता है, खुदा की खुदाई, खुदा का कायनात का जितना नॉलेज, इल्म, हर चीज जो है वो खुदा ने अपने बच्चों को दे रखा है। लिखा है कि जो कुछ खुदा का है, बाप का होता है, वो बेटे का होता है। जो कुछ खुदा का, कभी आप आसमानों को देखें, हमारे पास नॉलेज ही नहीं है। लिखा है एक वक्त आएगा ये नॉलेज से हम खुदा को जान जाएंगे, हर चीज को जान जाएंगे। कभी खुदा की जात पे गौर कीजिए, खुदा ने इंसानों को ही नहीं बनाया, कायनात की हर चीज बनाई है। ये आसमानों को देखिए, उसी ने ताना हुआ है। आप समुद्रों को देखिए, दरियाओं को देखिए, उनके अंदर जितनी फिश है, मुख्तलिफ किस्म के जानवर, हैवानात, हशरात, सितारे, अनगिनत सितारे हैं, क्या कशाएं हैं, ये सारी चीजें खुदा बाप ने बनाई है। ये खुदा के बाप की, खुदा की कहना मानते हैं, और बिकॉज का बेटा रखे हुए हैं, इसलिए हमें खुदा की वर्शिप करनी है। असल में खुदा के प्लान के अंदर है ईमानदार बिलीवर, क्योंकि खुदा ने ऑलरेडी हमें विश्व से इसी में मुकर्रर किया, अपने लहू से खरीदा। मट्टी के बर्तन नजर आते हैं, मगर कंगालों को अमीर कर देते हैं, बहुत सारे गरीबों को रिच कर देते हैं, क्योंकि अंदर खजाने भरे हैं। हमें खुदा ने अपने बेटा बनाया है। लिहाजा जो कुछ खुदा के बेटे का लिखा वही खुदा के बेटे का, यानी हम भी उसके नापालक बेटे। खुदा की जात का इल्म, सारे खजाने जो है खुदा के हैं, वो क्राइस्ट के हैं, और जो क्राइस्ट के हैं वो मेरे और आपके हैं। आइए खुदा की जलाल के लिए जोरदार तारीफ है। हमारे अंदर खुदा का कलाम है, और फिर खुदा का बेटा रहता है। बेश बहा कीमती मोती हमारे अंदर है, खजाने छुपे हुए हैं। इसलिए हमें खुदा की वर्शिप करनी, प्रोसेस करनी। हम बनाए ही इसलिए गए हैं ताकि मट्टी के खजानों के अंदर, मट्टी के खुदा हमारे अंदर खजाने छुपाए। और छोटी सी एग्जाम्पल देना चाहूंगा, बाइबल के अंदर खुदा के कलाम के अंदर क्या, यिर्मयाह जेल के अंदर था, तो खुदा ने उससे कलाम किया। खुदा ने कहा जा अपने चाचा के बेटे हनमेल से जाकर मट्टी का वो छोटा सा जो जमीन का टुकड़ा है वो जाके खरीद ले। तो लिखा कि वो जेल के अंदर था, तो खुदा ने फिर वो जब आया उसका चाचे का बेटा, तो वो उसके पास आया जेल के अंदर, उसने कहा मुझसे ये जगह का छोटा सा टुकड़ा है मेरा, ये खरीद ले। तो खुदा ने ऑलरेडी यिर्मयाह से कहा कि वो जगह का टुकड़ा तो खरीद ले। तो उसने कहा कि अच्छा। तो खुदा ने कहा कि इसे खरीद ले। उसने क्या किया, उसकी रजिस्ट्री करवाई, और कितना उसे कहते हैं, रजिस्ट्री करवाई, लिखवाई, और वो पेपर ले लिए। और खुदा ने कहा जा मट्टी का एक बर्तन ले, उसके अंदर इस रजिस्ट्री को क्या कर दे, डालकर उसे बंद कर ऊपर से, और जो तूने मट्टी का जो जमीन का टुकड़ा लिया है उस जगह पे जाके क्या कर दे, उसे दबा दे। तो वो उसने दबा दिया वैसे। तो खुदा ने उसे बताया ये निशान होगा बनी इस्राइल के लिए, क्योंकि नबूकदनेस्सर की सीरी में बनी इस्राइल ने जाना था। 70 साल तक जमीन ने रेस्ट करनी थी, 70 साल तक वो जगह खाली रहनी थी। तो खुदा ने ऑलरेडी उसे प्लान दे दिया यिर्मयाह से। उसने वो छोटा सा टुकड़ा लिया जगह का, उसके अंदर उसकी रजिस्ट्री लिखवाई, और लिखा कि मट्टी के बर्तन में डालकर उसने क्या किया, उस जमीन में दबा दी। और 70 साल के बाद खुदा ने कह दिया था कि ये निशान होगा कि बनी इस्राइल दोबारा अपनी सरजमीन में आएगी और यहाँ पर बसेरा करेगी। ये जमीन दोबारा, ये लैंड दोबारा है बनी इस्राइल। तो वक्त आज 1948 के अंदर वो दोबारा अपने मुल्क के अंदर वापस आ रहे हैं। ये उस वक्त का निशान खुदा ने ऑलरेडी ये बातें बता दी थी। और आज खुदा, सुनिएगा जो बात कहने जा रहा, सुनिए जुमला। और आज खुदा ने इस मट्टी के बर्तनों के अंदर रजिस्ट्रियां रखी हुई है। वो रजिस्ट्रियां भाइयों रूह कुदस की रजिस्ट्री रखी हुई है। हालेलुया। लेकिन रूह कुदस हमें प्याला के तौर पर दिया गया है ताकि हम की वर्शिप करें।
भाई ऑलरेडी रजिस्ट्री खुदा ने दे दिया है, इसलिए ये जो बदल नहीं है फिरते हैं ना, ये फना नहीं होंगे, क्योंकि रूह कुदस प्याने के तौर पर, रजिस्ट्री के तौर पर, किबला के तौर पर खुदा ने हमारे अंदर अज़ल से रख दी है। रूह कुदस हमारे अंदर अज़ल से रख दिया है ताकि हम क्या करें, ये जिसे मरने का नहीं, हम कोशिश कर रहे मारने, दुनिया के लोग मार दें, भाई जमीन में भी चला जाएगा, लेकिन जब यीशु आएगा पिछला नस्ल का फूंक नहीं लिखे, हमारे बदन दोबारा लिखे मट्टी से जी उठेंगे और हम सब उठकर खुदा उनका इस्तेमाल करेंगे। आइए खुदा उनके जनाब के लिए जोर देकर, हम पूरा होने के लिए नहीं है, बल्कि हमेशा जिंदा रहने के लिए खुदा ने हमें बनाया है, मट्टी से बनाया है, मगर अंदर खुदा ने हमें जिस रूह को प्याला के तौर पर दे दिया। लिहाजा हम मरने वाले नहीं भाइयों, जिस जिंदगी के अंदर रूह है वो तो नहीं मरेगा, लेकिन जो रूह के बगैर है, दुनियादार है लोग, वो फना हो जाएंगे, आपका ईंधन बनेंगे, मगर मैं और आप रूह को प्याले के तौर पर दे दिया गया, रजिस्ट्री लिखवा कर अज़ल से खुदा ने हमारे अंदर रख दी है। लिहाजा हम हमेशा जिंदा रहने वाले लोग हैं। आइए अपने सिरों को झुकाइए, आंखें बंद कीजिए।